إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء، ولا تكسب كل نفس إلا عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. الله تبارك وتعالى نے سورة الانعام کی ان آخری آیات مبارکہ میں مشرکین کے رد میں یہ آیات نازل فرمائی ہیں، جیسا کہ الحمدللہ آپ پہلے پڑھ چکے ہیں یا سن چکے ہیں کہ یہ سورة الانعام میں زیادہ تر خطاب جو تھا وہ مشرکین کو تھا، اور پھر مشرکین کے شبہات اور مشرکین کے توہمات اور تخیلات فاسدہ کا رد تھا بڑی تفصیل کے ساتھ، اور پھر تمام آیات مبارک کا خلاصہ یہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرمایا کہ پوری امت کو قیامت تک کے لیے بتا دیں کہ یہ صراط مستقیم، دین اسلام ہی صراط مستقیم. اور صراط مستقیم پر ہی جو آ گیا وہی فلا پائے گا. صراط مستقیم کے بالکل الٹ ہو گیا یا دائیں بائیں مڑ گیا تو وہ آدمی ہلاک و برباد ہو جائے گا. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے یہ بھی ساتھ وضاحت فرما دی کہ جو لوگ دین کو جدا جدا کر دیتے ہیں اور گروہ گروہ بن گئے ہیں، ان کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں. اور میرے محبوب آقا انعامدار سرکار دو جہاں سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ارشاد فرما دیا کہ ان الذین فرقوا دینہم کانوا شیعا لست منہم فی شیء، آپ کا ان سے کوئی تعلق. اب ان کا معاملہ جو ہے وہ اللہ کے سپرد ہے، اور اللہ تبارک و تعالی ہی قیامت میں ان کو جزا و سزا دیں گے. اور ان آیات مبارکہ کے بعد اللہ نے فرمایا کہ میرے محبوب آپ یہ بھی بتا دیں کہ میرے رب نے بھی مجھے اسی صراط مستقیم کی ہدایت کی ہے. قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم، اور وہ صراط مستقیم کیا ہے؟ دینا قیما ملت ابراہیم حنیفا، کہ ایک ایسا دین جو ثابت ہے، قائم ہے، دائم ہے، اور عین ملت ابراہیمی علیہ الصلوۃ والسلام پر ہے، اور صرف اللہ تبارک و تعالی کی طرف موڑنے والا ہے. اور اس دین کا پھر خلاصہ بھی میرے محبوب نے فرما دیا پوری امت کو کہ قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ پوری امت کو سمجھا دیں کہ میری نماز، میری قربانی، مراد یہ ہوتا ہے کہ تمام عبادات، کیونکہ عبادات جو ہیں وہ دو قسم کی ہوتی ہیں، یا عبادات بدنیہ ہوتی ہیں یا عبادات مالیہ ہوتی ہیں. عبادات بدنیہ کی مثال نماز ہے، اور عبادات مالیہ جو ہے اس کی مثال قربانی ہے، زکوٰۃ ہے، صدقات ہے.
یعنی بعض عبادات ایسی ہیں جن میں آدمی محنت کرتا ہے, اس کے جسم پر بدن پر اثر ہوتا ہے, نماز پڑھتے ہیں آپ لیکن خرچ نہیں ہوتا. اور بعض عبادات یہ ہیں کہ جن میں خالص خرچ ہوتا ہے, زکات ہے, صدقات ہے, قربانی ہے, لیکن محنت نہیں ہوتی. آپ کسی کو بھی دے دیں وہ باغ وکیل بن کے دے دیں. اور بعض عبادات جو ہیں وہ مشترکہ ہوتی ہیں, یعنی بدنی بھی اور مالی بھی, جیسے حج ہے. حج جو ہے ایک مشترک عبادت ہے کہ انسان بدن سے بھی محنت کرتا ہے, مال بھی خرچ کرتا ہے. اور ان آیات مبارک کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے فرما دیا کہ میری عبادت, میری نماز, میری قربانی, یعنی جمیع عبادات خالص اللہ کے لیے ہیں. اور کیونکہ وہی تو ہے رب تمام جہانوں کا, لا شریک لہو, اور اس کا کوئی شریک نہیں. وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ, اور اسی کا مجھے حکم دیا گیا ہے. تو جب اللہ کا نبی بھی اسی حکم کا پابند ہے تو امت بطریق اولا اسی حکم کی پابند. تو دین کا خلاصہ کیا نکلا کہ تمام عبادات جو ہیں وہ خالص اللہ کے لیے ہوں, چاہے نماز ہے, رکوع ہے, سجود ہے, دعا ہے, قربانی ہے, خیرات ہے, سب اللہ کے لیے. اس میں کسی کو شریک نہ کریں اور ریا بھی نہ کریں. ریا کیا ہوتا ہے؟ دکھلاوا. اور میرے آقا نے فرمایا, سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے, کہ ریا جو ہے یہ بھی ایک شرک کی قسم ہے, لیکن فرق اتنا ہے کہ یہ چھوٹا شرک ہے اور بڑا چھپا ہوا شرک ہے, یعنی عام بندے کو سمجھ نہیں آتا. اسی لیے ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شرک ایسی بلا ہے کہ جیسے ایک چیونٹی این سیاہ رات میں کسی پتھر پہ چل رہی ہو تو اس کے چلنے کے آواز کا پتہ نہیں لگتا, اسی طرح بندے کے اندر شرک آ جاتا ہے اور اس کو پتہ نہیں لگتا. تو ریا کو شرک کیوں کہا گیا؟ ریا کا کیا معنی ہوتا ہے؟ یعنی کوئی آدمی عبادت کر رہا ہے, خیرات کر رہا ہے, لیکن دکھانے کے لیے کہ نماز پڑھ رہا ہے, اسے خیال آ گیا کہ میرے شاگرد مجھے دیکھ رہے ہیں, تو اب بڑی لمبی نماز پڑھ رہا ہے تاکہ وہ یہ سمجھیں کہ ہمارا استاد اتنا بڑا عابد ہے, ہمارا مرشد ساری رات دیکھو جی جاگ رہا ہے اور خیرات کر رہا ہے, لوگ سمجھیں کہ بڑا سخی ہے. تو یہ شرک کیوں بن گیا؟ اس کو سمجھیں کہ ہم نے خیرات کس کے نام پہ کرنی تھی. تو جب اب اللہ کے ساتھ کسی دوسروں کو بھی دکھلانا اور راضی کرنا مقصود ہو گیا تو اللہ کے ساتھ شریک ہو گیا. اسی لیے ریا جو ہے وہ بھی ایک شرک ہے کہ بھی ہم نے تو عبادت دکھلانی تھی اپنے اللہ کو, ہم نے تو راضی کرنا تھا اپنے اللہ کو, لیکن دل میں ایک خیال آ گیا کہ یہ بھی مجھے دیکھیں, لوگ بھی مجھے سمجھیں کہ بڑا سخی ہے اور بڑا عابد ہے اور بڑا زاہد ہے, تو ریا آ گیا. جب ریا آ گیا تو گویا نہ ان میں شرک, یہ بھی شرک آ گیا. اسی سے آپ اندازہ کر لیں کہ اگر کوئی آدمی نماز پڑھ رہا ہے اور صرف دل میں خیال آ گیا ہے کہ مجھے لوگ دیکھیں, یہ اگر شرک ہے تو جو لوگ اپنی قربانیاں اور اپنے جانور جا کے قبروں پہ چڑھائیں, جا کے وہاں قربانیاں دیں اور منتیں مانیں اور نظر چڑھائیں, یا قبروں پہ جا کے باقاعدہ نوراتا اعتکاف بیٹھیں جیسے مسجدوں میں اعتکاف بیٹھا جاتا ہے, تو اس سے بڑا شرک کیا ہوگا؟ ایک ہے قبروں پہ جانا, وہ تو شریعت میں منع نہیں ہے. آپ قبروں پہ جائیں, آپ ان کے لیے دعا کریں, ان کی مغفرت اللہ سے مانگیں, اور آپ قبروں کو دیکھ کے اپنی آخرت اور اپنی قبر اور اپنی موت کو یاد کریں,
یہ تو منع نہیں ہے، تو شریعت کا حکم ہے، لیکن ایک یہ ہے کہ قبر پہ جا کے وہ معاملہ کریں جو اللہ کے کعبے میں کرتے ہیں، کبھی ملتزم بھی لپٹتے ہیں، کبھی حجر اسود کو بوسہ دیتے ہیں، کبھی ارد گرد چکر لگاتے ہیں، کبھی پھر ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو کے دو رکعت پڑھتے ہیں، اگر یہ معاملہ آپ نے قبروں سے کیا تو یہ تو شرک ہو گیا کہ جیسے آپ حجر اسود کو بوسہ دیتے ہیں وہاں بھی بوسہ دیں، جیسے آپ اللہ کے کعبے کی دیوار ملتزم کو چمٹ کے اللہ سے مانگتے ہیں وہاں بھی آپ قبروں کو چمٹ جائیں، جیسے آپ اللہ کے کعبے کے سامنے آ کے سر جھکاتے ہیں سجدہ کرتے ہیں وہاں بھی جا کے سجدہ کریں، جیسے طواف کے بعد دو رکعتوں میں آپ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہیں وہاں بھی اگر آپ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوں، اور جیسے کعبے میں آپ اللہ کو پکارتے ہیں وہاں غیر کو پکارے، تو اس سے بڑا شرک کیا ہوگا؟ اسی لیے اللہ کے پاک پیغمبر نے وضاحت فرما دی کہ میری تمام عبادتیں جو ہیں اللہ کی، اور ان آیات مبارکہ کے بعد آپ اس انداز سے سمجھ لیں کہ اللہ کے نبی جو ہیں وہ تو اللہ کے نبی ہیں اور معصوم ہیں اور گناہوں سے بھی پاک ہیں، شرک تو بڑی بلا ہے، وہ تو چھوٹے گناہوں سے بھی پاک ہیں. جب وہ یہ بات سمجھائیں کہ بھی میں بھی اس راستے کا پابند ہوں، تو اب جو آدمی اس راستے پہ چلے گا وہ تو صراط مستقیم پہ ہے، اور جو آدمی اس راستے سے ہٹے گا گویا وہ صراط مستقیم سے بھٹک گیا، اب بالکل الٹ ہو گیا یا دائیں بائیں ہو گیا، لیکن صراط مستقیم پہ نہ رہا. اب ان کے بعد یہ آیات مبارکہ ہیں جو آج کے سبق میں ہم نے تلاوت کی ہیں، کہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ میرے محبوب سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرما دیں کہ قل اغیر اللہ ابغی ربا وہو رب کل شیء ولا تکسب کل نفس الا علیہا. اللہ نے فرمایا کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ اعلان کر دیں کہ ظالمو تم کیا چاہتے ہو کہ میں اپنے رب کو چھوڑ کے کسی اور کو رب بناؤں؟ اس کی وجہ کیا تھی؟ علماء نے شان نزول میں یہ لکھا ہے کہ ولید بن المغیرہ جو کافروں کا بہت بڑا سردار تھا اور بہت بڑا سرمایہ دار تھا، اور وہ اپنے آپ پہ بڑا فخر کرتا تھا کہ میرے مقابلے میں قریش میں مکے میں طائف میں کوئی بندہ نہیں ہے. وہ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں چند سردار لے کے آیا اور حضور پاک سے عرض کیا کہ میں نے آپ سے کچھ بات کہنی ہے. حضور نے فرمایا بالکل ٹھیک ہے، بات کرو. کیا بات؟ اس نے کہا حضور مہربانی کریں، ہم آپ سے جھگڑا نہیں چاہتے، آپ مہربانی کریں کہ آپ ہمارے دین پہ آ جائیں. اور یہی وہ دین ہے جو ہمارے آبا و اجداد کا دین ہے، اور ہمارے آبا و اجداد تو آپ کے بھی آبا و اجداد ہیں، آپ کا ہمارا خاندان تو ایک ہی ہے نا قریش، کیونکہ مکے میں قریش کا کوئی ایسا گھر نہیں ہے، سرزمین حرم میں قبیلہ قریش کی کوئی ایسی شاخ نہیں ہے جس کا کسی نہ کسی طرح تعلق جو ہے میرے محبوب سے نہ جڑتا ہوں. یعنی کوئی ایک پہلے دادے میں مل گیا، کوئی دوسرے دادے میں مل گیا، کوئی تیسرے دادے میں مل گیا، کیونکہ تھے تو سارے قریش. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نسب ہے مبارک کہ محمد ابن عبد اللہ ابن عبد المطلب ابن ہاشم ابن عبد مناف ابن قصی ابن کلاب ابن مرہ، تو اب جتنے قریش تھے چاہے ان کی جتنی شاخیں تھیں، کیونکہ قریش تو بہت بڑے قبیلے کا نام ہے نا، اس کے آگے پھر اس کی برانچیں تھیں، اس کی شاخیں تھیں، تو جتنی شاخیں ہیں ان سب کا مرکز و محور جو ہے وہ قریش تھے.
تو لہذا حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا کسی نہ کسی طرح قریش سے دور قریب کوئی نہ کوئی رشتہ بنتا تھا. تو انہوں نے کہا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ بلا وجہ کیوں ہمارے ساتھ مقابلہ کرتے ہیں اور آپ ہماری بھی تردید کر رہے ہیں, ہمارے باپ دادا کی بھی تردید کر رہے ہیں, ہمارے اجداد کی بھی تردید کر رہے ہیں, اور یہی وہ دین ہے جو ہم نے باپ دادے سے سیکھا ہے اور اسی پر ہم چلتے آ رہے ہیں. ہم نے تو کوئی نیا دین اختیار نہیں کیا, آپ مہربانی کر کے اور آج بھی اللہ معاف فرمائے, اللہ معاف کرے, اللہ پاک ہم سب کو اور ہر کلمے پڑھنے والے کو ہدایت دے. سب سے بڑی گمراہی جو ہے وہ یہی تقلید جامد ہے کہ اپنے ماں باپ کا ذریعہ, جی ہمارے باپ دادا کرتے تھے, دیکھو نا آخر ہم باپ دادے کا راستہ کیسے چھوڑ دیں. بے عین ہی یہی کافروں کا عقیدہ ہے. حالانکہ اصول آدمی کو سمجھنا چاہیے کہ بھی اگر باپ دادا جاہل تھے یا اگر کسی کا باپ دادا آنکھوں پہ پٹی باندھ کے کار چلاتا تھا تو بھی آنکھوں پہ پٹی باندھ کے کار چلا کے ضرور ایکسیڈنٹ کرو گے چونکہ باپ دادے نے کیا تھا. یہی ایک بنیادی غلطی ہے جو کافروں کے دماغ میں بھی آ گئی تھی کہ دیکھو جی ہمارے آباب اجداد یہی کرتے تھے, کعبہ شریف میں اسی طرح یہ حبل بھی تھا, یہ بت بھی تھے, ان کی پوجا بھی کرتے تھے, ان کے چرنوں میں آ کے قربانیاں بھی کرتے تھے, اللہ کے گھر کا طواف بھی کرتے تھے. اور اسی طرح بعض لوگوں کو آج بھی یہ گمراہی ہے, کوئی ہندو ہے وہ کہتے ہیں دیکھو یہ میرا باپ دادا ہندو تھا, میں ہندو بن گیا, میرا کیا قصور ہے. اگر میرا باپ دادا یہودی تھا میں یہودی بن گیا, مجوسی تھا مجوسی بن گیا, نصرانی تھا میں نصرانی بن گیا, سکھ تھا میں سکھ بن گیا, تو میرا کیا گناہ ہے کہ خدا مجھے پکڑ کے سزا دے. اور وہ یہ پھر استدلال کرتے ہیں لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے کہ دیکھو جی حدیث میں موجود ہے کہ ماں باپ ہی یہودی بناتے ہیں, ماں باپ ہی نصرانی بناتے ہیں, ماں باپ ہی مجوسی بناتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی اب قدرت کی بات ہے کہ ہم ہندو کے گھر میں پیدا ہوئے, تم مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گئے, تم نسلی مسلمان بن گئے, ہم نسلی ہندو بن گئے, ہمارا گناہ کیا ہے. اگر ہم تمہاری طرح کسی مسلمان کے گھر میں پیدا ہوتے تو ہم بھی مسلمان بن جاتے, یا تم خدا نہ کرے کسی ہندو ماں باپ کے گھر میں پیدا ہوتے تو تم بھی ہندو بن جاتے, سکھ بن جاتے, یہودی نصرانی بن جاتے. تو یہ دراصل جہالت. اللہ تبارک و تعالی نے ہر انسان کو عقل دیا ہے, فہم دی ہے, حواس خمس دیے ہیں. دیکھو نا اب کتنے آپ کے ہمارے باپ دادا جو تھے ساری زندگی وہ ان دیہاتوں میں انہوں نے زندگی گزاری جہاں بجلی بھی نہیں تھی, ان بیچاروں کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ بجلی کیا ہوتی ہے, پنکھا کیا ہوتا ہے. یعنی میرا اپنا واقعہ ہے, ایک دفعہ پرانی بات ہے کہ میرے ساتھ کچھ ساتھی تھے اور ہم خود دیہاتی لوگ ہیں, دیہاتوں میں پلنے والے, دیہاتوں میں پیدا ہوئے, باپ دادا دیہاتوں میں رہا, پھر خالص بلوچ جاہل قبیلوں کے لوگ ہیں ہم. تو وہ بھی کچھ بلوچ ولوچ ہمارے ساتھ تھے. تو ایک شہر میں, چھوٹا سا شہر تھا, وہاں ہم آئے, رات وہاں گزاری. تو اس وقت موسم ایسے تھا جیسے آج کل کا موسم ہے. تو میں نے ایک آدمی سے کہہ دیا کہ ابھی ہم سو رہے ہیں تو مہربانی یہ کرنا کہ ایک گھنٹے کے بعد پنکھا بند کر دینا, رات ٹھنڈی ہو جائے گی پھر سردی لگے گی. ابھی تو تھوڑی تھوڑی ضرورت ہے پنکھے چلنے کی, لیکن میں سوتا ہوں مجھے نیند آ جائے گی, تو مہربانی کر کے گھنٹے کے بعد تم پنکھا جو ہے بند کر سکا. جی ٹھیک ہے سائیں, آپ سوچیں فکر ہی نہ کریں. اب ایک گھنٹے کے بعد اتنی زور سے آواز آئی کہ میں ہڑبڑا کے اٹھا, میں نے کہا خدا رحمت کرے کیا ہو گیا. ایک دم جو میں اٹھا تو میں نے دیکھا کہ جناب وہ ڈنڈا پکڑا ہوا ہے, پنکھا روک رہا ہے. اب وہ پنکھے کے پر کے آگے نیچے کرے تو لکڑی کو لگے تو لکڑی دبے ہو جائے, پھر مارے اس کو. اور میں نے کہا بے وقوف یہ کیا کر رہے ہیں. کہا جی آپ نے کہا تھا پنکھا بند کر دو, بند ہی نہیں ہوتا.
اور میں نے کہا بے وقوف آدمی اسی طرح بند ہوتا ہے، کہا جی اور کس طرح بند ہوتا ہے، یہ پھر رہا تھا، میں نے کہا لکڑی دوں گا کھڑا ہو جائے گا بس. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہیں اس زندگی کے پلے ہوئے لوگ ہیں، آپ تو خیر بڑے گھروں کے لوگ ہوں گے، میں اپنی بات کر رہا ہوں. تو اگر ہمارے ماں باپ نے بجلی نہیں دیکھی تھی تو آج ہم بجلی استعمال نہ کریں، کیونکہ باپ ماں باپ نے جو نہیں دیکھی تھی. ہمارے والدین کو تو یہ بھی پتہ نہیں تھا کہ ٹیلی فون کیا ہے. 80 سال الحمدللہ میرے والد نے بخاری اور مسلم کا درس دیا ہے، لیکن آخری عمر تک ان کو یہ نہیں پتہ لگتا تھا کہ 5 ریال کا نوٹ ہے، 10 کا ہے یا 100 کا ہے. نہیں سمجھتے. میرا اپنا چھوٹا مولا کا بچہ تھا اس وقت چھوٹا، تو وہ والد صاحب سے یعنی اپنے دادا سے 100 ریال لیتا، ان کو کہتا دادا یہ 10 ہیں، وہ کہتے ٹھیک ہے 10. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ باپ دادا ہمارا ایسا تھا، اللہ نے تمہیں جو عقل دیا ہے، تمہیں کھانے کا تو بڑا فکر ہے، تمہارے باپ دادا کچے گھروں میں رہتے تھے، تم کوٹھیاں بنا رہے ہو، تمہارے باپ دادا بیل گاڑیوں پہ چڑھتے تھے، تم کاروں کے ماڈل بدل رہے ہو، تمہارے باپ دادا نے بجلی کبھی نہیں دیکھی، تم ریموٹ کنٹرول کے بغیر سوتے نہیں ہو کہ پنکھے کے لیے اور بجلی کے لیے اور ٹی وی کے لیے مجھے اٹھنا بھی نہ پڑے. اب تو گاڑیاں ریموٹ کنٹرول پہ ہیں کہ جب گھر سے آدمی اترا وہی بٹن دبا دیا تھا کہ گاڑی سٹارٹ ہو جائے، میرے جاتے جاتے گرم ہو جائے، مجھے بیٹھنا نہ پڑے. تو یہ تم نے سب کچھ سوچ لیا ہے، ایک دین ایسا ہے اللہ کا جو تمہیں سمجھ نہیں آتا. تم نے اپنے لباس بدلنے کے لیے طریقے سیکھ لیے ہیں، تم نے اپنے گھر بدلنے کے لیے طریقے سیکھ لیے ہیں، تم نے اپنے سفر کرنے کے لیے ہوائی جہاز ڈھونڈ لیے ہیں. ایک دین ایسی بات تھی کہ اگر تم تھوڑا سا تلاش کرتے تو تمہیں حق کا راستہ نہ مل جاتا. وہ تو ایک اللہ پاک نے بات فرما دی اور حضور کی زبان مبارک ہے کہ ہم تو ہر بچے کو دین فطرت سے پیدا کرتے ہیں. ہم جب وہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے تو بالکل دین فطرت پہ ہوتا ہے، آگے ماحول کے رنگ میں رنگا جاتا ہے. لیکن اس کی بھی تو ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے ماحول سے باہر نکل کے جھانکے. اس کی بھی تو ذمہ داری ہے کہ جب تم سکول میں بچے کو ڈالتے ہوگے، وہ جناب پرائمری کرے گا، پھر مڈل کرے گا، پھر ہائی کرے گا، کالج میں جائے گا، پھر یونیورسٹیوں میں جائے گا، پھر ڈاکٹر بنے گا، پھر انجینئر بنے گا، وہ ساری ڈگریاں حاصل کر سکتا ہے، تو اسے یہ پتا نہیں کہ بھی آخر ایک کتاب ہے جس کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کا قرآن ہے، میں اس کو بھی تو سمجھوں. بھائی میرے باپ دادا قبروں پہ ایسا کر رہے ہیں، لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ طریقہ غلط ہے، تو میں کسی کے پاس جا کے بیٹھوں اور بات سمجھوں کہ دین محمد مصطفیٰ کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو کوئی مشکل بات نہیں، کوئی اس میں جھگڑے والا مسئلہ نہیں ہے. آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقل دی ہے، آپ کسی بھی مسئلہ، نیک مولوی صاحب ہیں آپ سے کہتے ہیں کہ نہیں بھائی قبروں کی تعظیم ہونی چاہیے، قبروں پہ ہاتھ باندھ کے کھڑا ہونا یا قبروں پہ آ کے سجدہ کرنا یہ تعظیم کا سجدہ ہے، یہ عبادت کا سجدہ نہیں ہے. اور قبر پہ آ کے جو تم جانور ذبح کرتے ہو یا لنگر میں آ کے پیسے دیتے ہو یا لنگر پکا کے تقسیم کرتے ہو، اصل تو تم اللہ کے نام پہ خیرات کر رہے ہو، بزرگ کو تو صرف ثواب دینا تمہارا مقصد ہے. جب وہ یہ بات تم سے کہتا ہے تو اتنا تو عقل اللہ نے آپ کو بھی دیا ہے کہ جی حضور پاک نے سرکار دو جہاں نے جب ہمیں ہاتھ دھونا بھی سکھلایا ہے، ناک میں پانی دینا بھی سکھلایا ہے، سر پہ مسح کرنا بھی سکھلایا ہے، تو کسی مزار پہ حضور نے بھی جا کے یہ کام فرمایا ہے؟ کوئی اس میں جھگڑے کی بات نہیں. بھئی آخر سرکار دو عالم کے سامنے انبیاء علیہم السلام کی قبور مبارک ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے حضور پاک کو سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی قبر بھی دکھلائی ہے.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصیٰ بھی تشریف لے گئے اور ساتھ ہی الخلید ہے جہاں سینکڑوں اللہ کے انبیاء دفن ہیں. بڑے آرام سے, اس میں کوئی جھگڑے کی بات نہیں کہ جس اللہ کے نبی نے پیغمبر نے ہمارے حال پہ اتنا رحم کیا ہے کہ ہمیں وضو کرنا بھی سکھلایا ہے, ناخن کاٹنا بھی سکھلایا ہے, ہمیں مونچھیں کاٹنا بھی سکھلائی ہیں, ہمیں مسا کرنا بھی سکھلایا ہے, حیض و نفاس سے عورت کو پاک ہونا بھی سکھلایا ہے, ہمیں اگر احتلام ہو جائے تو غسل کرنا بھی سکھلایا ہے, ہم نے اگر شادی کرنی ہے تو نکاح کرنا بھی سکھلایا ہے, میاں بیوی کے حقوق بھی بتلائے ہیں, جھگڑا ہو جائے تو طلاق کے رستے بھی ہمیں بتلائے ہیں, خاوند فوت ہو جائے تو عدت کے مسائل بھی ہمیں سمجھائے ہیں. تو جس اللہ کے نبی نے اتنی چھوٹی چھوٹی جزئیات ہمیں سمجھائی ہیں, تو یہ تعظیم کا سجدہ, یہ تعظیم کا بکرا, یہ تعظیم کا نذرانہ, یہ تعظیم کا چڑھاوا, یہ تعظیم کا آ کے وہاں نوراتا بیٹھنا, یہ اور مزاروں پہ آ کے چادریں چڑھانا, مزاروں پہ آ کے سنگ مرمر لگانا, کبے بنانا, یہ سارا کام اللہ کے نبی نے نہیں سکھلایا کیوں؟ اور اگر سکھلایا ہے اور وہابیوں نے چھپایا ہوا ہے تو آپ ہمیں ڈھونڈ کے بتلا دیں کہ دیکھو جناب یہ غلط کہتے ہیں, حضور پاک نے تو بی بی خدیجہ کی مزار پہ باقاعدہ سنگ مرمر لگایا تھا. یہ کوئی جھگڑے کے مسئلے نہیں ہیں, یہ تو دین کے سمجھنے کے مسئلے ہیں. اور اللہ نے آپ کو عقل دی ہے, آپ روٹی ڈھونڈنے کے لیے 4000 میل کا فاصلہ کر کے یہاں پڑے ہوئے ہیں, آپ روٹی کی تلاش تو آپ کو ہو سکتی ہے, دین محمد مصطفیٰ اتنی قیمت بھی نہیں رکھتا. آپ نے ماں باپ چھوڑا ہے, بچے چھوڑے ہیں, بیوی چھوڑی ہے, یہاں کھڑے ہو کہ ہمیں روزی مل جائے, پیسے کما لیں, کچھ زندگی آئندہ ہماری آسان ہو جائے, ہم اپنے بچوں کا کچھ مستقبل روشن کر لیں, کچھ پیسے کما لیں گے, بچوں کا مکان بن جائے گا, بیٹیوں کی شادی ہو جائے گی, ذرا یاد کریں گے کہ چلو والد نے کچھ ہمیں دیا تھا, ہماری زندگی اچھی گزر رہی ہے. یہ سارا تمہیں خیال ہے. ایک دین نبی جو ہے وہ اتنا یتیم ہے کہ کوئی تمہیں جھنڈے والا مل جائے اس کے پیچھے, کوئی ڈنڈے والا مل جائے تو اس کے پیچھے, کوئی تمہیں گلے میں پگڑی والا مل جائے تو اس کے پیچھے, کوئی جناب قبر والا مل جائے تو اس کے پیچھے, کوئی جادوگر مل جائے تو اس کے پیچھے. کیا تماشا ہے؟ کیوں اللہ کا دین تم نے اتنا نعوذ باللہ غیر ضروری سمجھ لیا ہے کہ اس کو سمجھنے کے لیے تم تھوڑا سا وقت نکالنے کے لیے بھی تیار نہیں ہو؟ اب اللہ کے کعبے میں خداوند قدوس نے آپ کو حاضر ہونے کا موقع دیا ہے, کہہ دو الحمدللہ. ایمان سے کہیں کہ آپ نے حجر اسود پہ آپ بوسہ دیتے ہیں لیکن باقی تین کونوں پہ آپ بوسہ نہیں دیتے ہیں, کیوں؟ اگر کوئی دینا بھی چاہے تو دوسرا حاجی اس کو روکتا ہے کہ حاجی صاحب یہاں نہیں, حجر اسود ادھر ہے. اگر کوئی بندہ تمہارا مروہ سے دوڑنا شروع کرے تو دوسرا حاجی اس کو روکتا ہے, حاجی صاحب ایسا نہیں, صفا ادھر ہے, مروہ ادھر ہے. اگر کوئی بندہ احرام باندھے ہوئے ہیں اور اس نے صرف کندھا نہیں نکالا تو دوسرا حاجی پکڑتا ہے, حاجی صاحب کندھا نکالو, پہلے 3 چکروں میں کندھا نکالنا ہے. یہ ساری باتیں تمہیں سمجھ آ رہی ہیں. وجہ کیا ہے کہ سب کھلی بات ہے کہ میرے محبوب نے حجر اسود پہ بوسہ دیا, باقی 3 کونوں پہ بوسہ نہیں دیا. تو اگر وہاں بھی مسئلہ چھپا لیتے تو حجر اسود کو بھی پی جاتے. اگر وہابیوں نے مسئلہ چھپانا تھا تو مقام ابراہیم کا اتنا سا تو پتھر ہے اٹھا کے کہیں چھپا دیتے. لیکن جس پتھر کے پیچھے میرے پاک نبی نے کھڑے ہو کے 2 رکعت پڑھی ہے, ہر بندہ کہہ رہا ہے ابھی طواف کے بعد 2 رکعت مقام ابراہیم پہ پڑھو. ہاں, جگہ نہ ملے اور بات ہے, دوسری جگہ پڑھ لو. تو جب مقام ابراہیم کا پتھر بھی نہیں چھپایا گیا,
حجر اسود کا بوسہ دینا بھی نہیں چھپایا گیا، منا میں بکری ذبح کرنا بھی نہیں چھپایا گیا، صفا مروہ میں دوڑنا بھی نہیں چھپایا گیا، پہلے تین چکروں میں کندھے کا نکالنا بھی نہیں چھپایا گیا، تو یہ باقی سب تعظیم کے سجدے اور مزاروں پہ چادریں چڑھانا جو ہے یہ سب وہاں بھی انہیں چھپا لیا ہے۔ اصل بات کیا ہے کہ ہم نے ہم بھی کر لیں گے، صحبت دین کا کیا مسئلہ، اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، اللہ غفور الرحیم ہے، تم شرک کرو گے پھر بھی وہ بخش دے گا، یہ کیا معنی ہے کہ اللہ غفور الرحیم ہے؟ اللہ غفور الرحیم کا کیا معنی ہے کہ ابو جہل کو بخش دے گا؟ اللہ کے غفور الرحیم ہونے کا کیا معنی ہے کہ ابھی لہب بخشا جائے گا، کافر مشرک بخشے جائیں گے؟ غفور الرحیم کا معنی تو یہ ہے کہ اگر ہم اللہ کے صحیح ماننے والے ہیں، اگر ہم صحیح عقیدہ توحید رکھتے ہیں، پھر ہم سے کوئی گناہ ہو گیا، کوئی غلطی ہو گئی، اللہ غفور الرحیم ہے، معاف کر دے۔ لیکن جب ہمارا عقیدہ ہی نہ ہو تو یہ تو نہیں کہ سکھ ہے تو کہہ دی اللہ غفور الرحیم ہے بخشا جاؤں گا۔ ہندو ساری زندگی دیوی دیوتا کے پجاری بنا رہے اور کہہ جی تو ان کا خدا تو بڑا غفور رحیم ہے، مجھے بھی بخش دے گا۔ اس لیے دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر کے پاس جب وہ کافر آتے ہیں تو مطالبہ کیا کرتا ہے ولید بن المغیرہ، اس نے کہا کہ محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مہربانی کر کے ہمارے دین پہ آ جائیں، باپ دادے کے دین کو نہ چھوڑیں، اور اگر آپ کو زیادہ سے زیادہ آپ کے عقیدے کے مطابق یہ ڈر ہے کہ قیامت ہوگی، حساب کتاب ہوگا، تو ہم سزا بھگت لیں گے، چلو آپ ہم سے لکھوا لیں، ہم آپ کو تحریر لکھ دیتے ہیں کہ جناب اگر قیامت ہوگی، وہ تو قیامت مانتے نہیں تھے نا، اگر قیامت ہوگی اور حساب کتاب اور سزا جدا ہوگی تو ہم آپ کی سزا ہم بھگت لیں۔ اب تو لڑائی ختم ہوتی ہے نا، ہم ایک ہو جائیں گے، جھگڑا ختم، لڑائی ختم، یہ تو اگلے جہان کا معاملہ ہے، دیکھا جائے گا۔ اللہ نے فرمایا کہ میرے محبوب سیدنا محمد رسول اللہ، اعلان کر دیں اور سمجھا دیں، قل غیر اللہ ابغی ربا وہو رب کل شیء، کہ ظالموں کیا میں اپنے رب کو چھوڑ کے اس کے علاوہ کوئی رب بناؤں، حالانکہ ہر چیز کا رب تو وہ ہے، ہر چیز کے پیدا کرنے والا، ہر چیز کی تربیت دینے والا، ہر کسی کو رزق دینے والا، روزی دینے والا، نفع نقصان دینے والا، اور باقی تم ظالمو یہ کہتے ہو کہ ہم تمہیں لکھ دیتی ہیں، بلا تک سب کل نفس الا علیہا، ہر آدمی کا کیا ہوا اسی پہ لکھا جاتا ہے، جو تم عمل کرو گے تمہارے کھاتے میں، جو میں عمل کروں گا میرے کھاتے میں لکھا جائے گا، یہ تو نہیں ہو سکتا کہ عمل میں کروں اور تمہارے ذمے لگ دیا جائے۔ انہوں نے کہا اچھا اللہ کے نبی، چلو آپ کے نام عمل میں لکھا ہوگا لیکن ہم سزا بھگت لیں گے۔ کیا مانا، جیسے دنیا میں ہوتا ہے نا، بڑے آدمی کار چلا رہے ہوتے ہیں، کسی غریب کو کار کے نیچے دبا دیا، اب جناب پولیس آ گئی، انہوں نے کہا ایکسیڈنٹ ہو گیا، بندہ مر گیا ہے، کون گاڑی چلا رہا ہے؟ کہا جی ڈرائیور کھڑا ہوتا ہے بےچارا، ملازم ہے، وہ کہتا ہے جی میں چلا رہا ہوں۔ وہ ایک دوسرے کو بچانے کے لیے کہ جی اب یہ تو سردار ہے، بڑا آدمی ہے، میں اس کا نوکر ہوں، ڈرائیور ہوں، میں کہہ دوں جی میں نے چلائی ہے،
چلو کل مجھے تو چھڑا لیں گے نا. اور وہ ڈرائیور کو اسی وقت ان کے سپرد کر کے, یہ گاڑی چلا رہا تھا تم جا, میں یہ جانے میں جا رہا ہوں, دوسری گاڑی میں بیٹھ کے وہ چلا جاتا ہے, بعد میں اس کو چھڑاتا رہتا ہے. تو انہوں نے کہا جی چلو آپ کے نام عمل میں لکھے ہوں گے, ہمارا عمل ہمارے نام عمل میں لکھا ہوگا, لیکن ہم قیامت میں کہیں گے کہ جی سزا ہمیں دے دیں. جیسے دنیا میں بدل لیتی ہے, بیٹا باپ کی جگہ کھڑا ہو جاتا ہے کہ میرے باپ کو خراب نہ کرو مجھے پکڑ لو. اللہ نے وہ بھی فیصلہ کر دیا, بلا تذر وازرۃ وزر اخرى. اللہ نے فرمایا ظالمو یہ تمہاری عدالت نہیں, یہ اللہ کی عدالت ہے, وہاں کسی دوسرے کو کسی دوسرے کے جرم میں نہیں پکڑا جائے گا. کہ کرے گا باپ اور بیٹے کو پکڑ لیں یا کرے بیٹا اور باپ کو پکڑ لیں, یہ کبھی نہیں ہوگا. اگر نون نبی ہے تو مقام نبوت ملے گا, اور بیٹا کنان کافر ہے تو جہنم ملے گی. اللہ کا پیغمبر لوط, اللہ کا نبی ہے وہ مقام انبیاء میں ہوں گے, ان کی بیوی کافر ہے تو وہ جہنم میں ہوگی. اس لیے قرآن نے واضح کر دیا کہ ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأۃ نوح وامرأۃ لوط کانتا تحت عبدین صالحین من عبادنا فخانتاہما فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا. اللہ نے فرمایا کہ مثال تمہارے سامنے موجود ہے, دیکھ لو کہ نوح علیہ السلام میرا نبی ہے, لوط علیہ السلام میرا نبی ہے, میرے عبادت صالحین ہیں, لیکن ان کی بیویاں دونوں کافرہ ہیں. اللہ فرماتے ہیں انہوں نے جب خیانت کی عقیدے میں, اپنے شوہروں کے عقیدے کی مخالفت کی, اور کافروں سے رسم و راہ بڑھا کے پیغمبروں کے خلاف خبر دیتی رہی, تو اللہ فرماتے ہیں ہم نے جب ان کو اپنے عذاب میں پکڑا تو پھر وہ نبی بھی ان کو نہیں چھڑا سکے. وکیل ادخل النار مع الداخلین. اللہ حکم دیں گے ان کو, کہا جائے گا کہ جہنم میں جاؤ تم کافر ہو. اور اسی لیے فرمایا ضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأۃ فرعون اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعمله ونجنی من القوم الظالمین. اور اللہ نے فرمایا دوسری مثال سمجھو کہ شوہر فرعون ہے, خدائی کا دعوے دار ہے, لیکن بیوی ایمان والی ہے, موسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لا چکی ہے. فرعون عذاب دیتا ہے اور بیوی کہتی ہے رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ, کہ یا اللہ مجھے فرعون کے یہ محل قبول نہیں, مجھے تو اپنے پاس جنت میں گھر عطا فرما. اللہ نے فرمایا جنت میں ایسا گھر دوں گا جو کسی کو نہیں ملے گا, کہ وہ جنت میں بیوی بنے گی محمد الرسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس لیے اللہ نے فرمایا یہ کیا کہتے ہو کہ ہم تمہارا بوجھ اٹھا لیں گے, کون کسی کا بوجھ اٹھائے گا. بلا تذر وازرۃ وزر اخرى. اور اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں ثم اذا ربکم مرجعکم فینبئکم بما کنتم فیہ تختلفون. اور پھر تم سب نے لوٹ کے جانا ہے, یہ نہ سمجھو کہ تم نہیں جاؤ گے, تم سب نے جانا ہے قیامت میں اللہ کے دربار میں. اور پھر اللہ تمہیں خبر دیں گے جن چیزوں میں تم جھگڑتے تھے, کبھی کچھ کہتے ہو کبھی کچھ کہتے ہو. اور اس کے بعد اللہ نے فرمایا وَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ لِيَبْلُوَكُمْ فِيمَا مَا آتَاكُمْ. اللہ نے فرمایا میرا محبوب آپ ان کو بتا دیں کہ وہی ذات پاک ہے, وہی الہ ہے, وہی رب ہے, وہی معبود برحق ہے,
وہی متصرف الامور ہے، وہی قادر ہے، وہی مختار ہے، اسی کی ذات ہے جس نے تم کو زمین میں نائب بنایا ایک دوسرے کا۔ وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ لِّيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ۔ اللہ نے فرمایا غور کرو، سمجھو کہ آج جس زمین کے تم مالک بن کے بیٹھے ہو، یہ تم سے پہلے تمہارے کسی اور آدمی کے ذمے تھی، اس سے پہلے کوئی اور تھا، یہ ایک دوسرے کے تحت بدل دینا۔ یہ جس کے آج تم کہتے ہو کہ میری کوٹھی، میری زمین، میری جائیداد، 100 سال پہلے کس کی تھی، 50 سال پہلے کس کی تھی۔ اور پھر یہ جو دنیا میں ہم نے نظام بنایا، رفع بعضکم فوق بعض درجات، اور ہم نے دنیا میں ایک دوسرے کو، ایک دوسرے سے اوپر، کوئی بڑا، کوئی اس سے بڑا، کوئی چھوٹا، کسی کو ہم نے سردار بنایا، کسی کو نوکر بنایا، کسی کو ہم نے مالک بنایا، کسی کو ملازم بنا دیا۔ یہ سارا ہمارا نظام ہے، ہماری آزمائشیں ہیں، ورنہ یہ کارخانہ ہے قدرت جو ہے، یہ کبھی چلتا بھی نہ۔ اگر مزدور نہ ہو تو سرمایہ دار کا سرمایہ بیکار ہے، اگر سرمایہ نہ ہو تو پھر مزدور کی روزی کا مسئلہ ہے۔ اس لیے اللہ نے ایک نظام بنا دیا، ایک دوسرے کے محتاج، ایک دوسرے سے اوپر، کوئی بڑا کوئی چھوٹا، یہ حکمتیں ہیں۔ اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ جو اللہ نے تیرے لیے لکھا ہے، ہر حال میں تو اللہ کے فیصلے پہ راضی رہا کر۔ اگر اللہ نے کسی کو مزدور بنایا ہے تو کہے الحمدللہ، یہ حکمت ہے۔ غریب بنایا ہے تو الحمدللہ، کسی کو غنی بنایا، کسی کو امیر بنایا، کسی کو اونچا بنایا، کسی کو چھوٹا بنایا، کسی کو گورا، کسی کو کالا، کسی کو شقی، کسی کو سعید، کسی جاہل کے بیٹے دیکھو ماں باپ کے فرما بردار ہیں، اور عالموں کی اولاد دیکھو ماں باپ کی مخالف ہیں۔ یہ نظام ہے اللہ، ورنہ ایمان سے کہیں نبیوں نے بھی کم زور لگایا ہوگا اپنی اولاد کے لیے۔ اللہ کا نظام، یہ اس کا نظام ہے ہر حال پہ۔ اس لیے حضور فرماتے ہیں، دعا ہے میرے محبوب کی، اللہم انی اسألک ایمانا یباشر قلبی ویقینا صادقا حتی اعلم۔ اللہ مجھے صحیح ایمان نصیب فرما، صحیح یقین نصیب فرما، تاکہ میرا ایمان اتنا پختہ ہو جائے کہ مجھے یقین ہو کہ جو ملنا ہے کوئی روک نہیں سکتا، جو نہیں ملنا کوئی دے نہیں سکتا۔ والرضا بما قضیت، اور تیری تقدیر کے ہر فیصلے پہ میں راضی ہو جاؤں۔ اس لیے ہر نماز کے بعد میرے محبوب دعا فرماتے تھے کہ اللہم لا مانع لما آتیتا ولا معطی لما منعتا ولا راد لما قضیتا ولا ينفع ذا الجد منک الجد۔ کہ اللہ کوئی روک نہیں سکتا تو دینا چاہے، کوئی دے نہیں سکتا تو روکنا چاہے، اور تیری تقدیر کے فیصلے کو کوئی رد نہیں کر سکتا، کوئی ٹال نہیں سکتا۔ اس لیے گھبرایا نہ کریں، غم نہ کیا کریں، یہ اس کی حکمت ہے۔ ایک آدمی ہے، دیکھو اس کا ایک بچہ ہے، وہ خوبصورت ہے، ایک بدصورت، ایک فرما بردار ہے، ایک نافرمان ہے، ایک جاہل ہے، ایک عالم ہے۔ کسی کا دیکھو ماشاءاللہ قد بڑا ہے، کسی کا درمیانہ ہے، کسی کا بالکل چھوٹا ہے، کوئی قوی ہے، کوئی کمزور ہے۔ بڑے بڑے لوگ ہیں، گھروں میں اولادیں ایسی کمزور ہیں، اللہ معاف فرمائے کہ ہوا بھی چلے تو گر جائیں، اور غریب ہیں، روٹی نہیں ملتی، بیٹے ہٹے کٹے ہیں، ماشاءاللہ۔ یہ نظام ہے اللہ کا۔ اس لیے اللہ نے فرمایا، آج تم ولید ابن المغیرہ، تم جو اترا رہے ہو کہ میری زمین، میری جائیداد، میں مکے کا بڑا آدمی ہوں، یہ تمہاری قوم، تم سے پہلے قوم تھا،
اگر ان کو بدل کے تمہیں دینے پہ قادر ہوں تو پھر تم کو بھی بدل کے کسی اور کو دینے پہ قادر ہوں. فَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ دَرَجَاتٍ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ. تمہارا امتحان کرتے ہیں جو تم کو ہم نے دیا ہے. اور مومن کون ہے کہ اللہ دے تو الحمدللہ، اگر نہ ملے پھر بھی اللہ کی راضی رہے رضا پہ، ہر حال میں سرا میں ذرا میں شاکر ہو اللہ کا، دکھ ہے سکھ ہے الحمدللہ. ہاں معافی مانگتا رہے کہ اللہ ہم عاجز ہیں، ہم دکھ اٹھانے کے قابل، ہم بالکل ضعیف ہیں، کمزور ہیں، ہماری اتنی طاقت نہیں ہے کہ ہم بس صرف لطف چاہتے ہیں، تیرا رحم و کرم چاہتے ہیں. اور آخر میں اللہ پاک نے فرمایا کہ میرا معبود بتلا دو، ان ربک سریع العقاب وانه لغفور رحیم، کہ تیرا رب بہت جلدی پکڑنے والا ہے. اگر کوئی نافرمان ہے، کافر ہے، مشرک ہے، پھر اس کی پکڑ بڑی جلدی ہوتی ہے، پھر دیر نہیں لگتی. پلک جھپکنے میں چاہے نظام بدل دے، پلک جھپکنے میں چاہے تو شاہوں کو گدا کر دے، گداؤں کو شاہ کر دے. اللہ، یہ اسی کی شان ہے. بس شرط یہ ہے کہ تم اللہ کی توحید کو سمجھو کہ وہ کتنا بے نیاز ہے. فعال لما یرید، اس کی صفت یہ ہے کہ یفعل ما یشاء ویحکم ما یرید، وہ جو چاہے کر دے، جو چاہے حکم کر دے، سب اس کے ہاتھ میں ہے. اور فرمایا وَإِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ، اور تیرا رب بخشنے والا بھی ہے اور بڑی رحمت فرمانے والا بھی ہے، نہایت مہربان ہے. جو مانتا ہے، جو توبہ کرتا ہے، جو دروازے پہ گر جاتا ہے. اس لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ نے اپنے عرش کے نیچے باقاعدہ ایک لوح پہ ایک عظیم تختی ہے نور کی، جس پہ لکھ کے رکھ دیا ہے کہ رحمتی سبقت علی غضبی، کہ میری رحمت میرے غضب پہ سبقت لے گئی ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ تو میری رحمت کا طالب تو بن، مانگنے والا تو بن. اور علماء نے ایک نقطہ لکھا ہے، انہوں نے فرمایا کہ سورت انعام پہ غور کرو کہ سورت انعام کو اللہ نے شروع کیا ہے حمد سے، الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض، اور ختم کیا ہے مغفرت پہ، وَإِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ، اشارہ کر دیا کہ جب تو میرا حمد کرے گا تو میں رحمت کرنے والا ہوں. شرط یہ ہے کہ تو میرا شکر گزار بن. اور اسی لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سورت انعام جو ہے اتنی شان والی سورت ہے کہ جب یہ نازل ہوئی ہے تو جبریل کے ساتھ 70,000 فرشتہ تسبیح پڑھتا ہوا اس کے جلوہ میں اترا ہے، اتنی شان والی. اسی لیے بعض علماء نے لکھا ہے کہ جو لوگ بیمار ہیں، اگر ان پہ پڑھ کے آدمی دم کرے تو اللہ ان کی جیسی بھی بیماری ہو اللہ پاک ان کو شفا کر دیتی ہیں. یہ عظیم سورت ہے، اللہ کا قرآن ہے، قرآن شفا ہے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ، اللہ کا قرآن جب روحانی بیماریوں کو مٹا دیتا ہے تو جسمانی بیماری تو کوئی چیز نہیں. اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا فاتحہ جو ہے وہ بھی شفا ہے. تو سورت الانعام جو ہے ایک عظیم سورت ہے اور اس کی بہت بڑی عظمت شان ہے. اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی اور مجھے بھی پڑھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق دے. میرے بھائی، اصل بات یہ ہے کہ ایک صف وہ ہے جو امام کے پیچھے ہو. اب اگر امام مثلا یہاں کھڑا ہو اور صف وہاں ہو تو یہ منع ہے، یہ تو کسی مسلک میں بھی گنجائش
نہیں ہے. ہاں اگر امام کے پیچھے جو صف ہے وہ تو متصل ہے, اس کے پیچھے دو تین چار صفیں بھی متصل ہیں, باقی صفیں دور بنتی ہیں تو نماز ہو جاتی ہے. لیکن افضل یہ ہے اور سنت یہ ہے کہ تمام صفیں جو ہیں متصل ہوں. اصل بات یہ ہے کہ اگر تو امام کے پیچھے بھی صف دور ہے پھر تو کسی امام کے نزدیک بھی جائز نہیں. ایک ہے وہ صف اول جو امام کے ساتھ ہے وہ تو قریب ہے, اب باقی ہیں ان باقی صفوں کے درمیان میں تواصل, وہ سنت ہے افضل ہے. لیکن اگر کوئی دور ہے اور اگلی صف کی حرکات و سکنات نظر آ رہی ہیں تو نماز ہو جائے گی. لیکن حضور پاک کا حکم مبارک یہی ہے کہ مردوں کے لیے سب سے افضل صف جو ہے الاول فالاول, کہ پہلی صفوں کو پورا کریں, اور عورتوں کے لیے جو ہے وہ آخری صفوں میں زیادہ ثواب ہے. تو لہذا کوشش تو تم یہی کیا کرو, یہ نہیں کہ ویسے روڈ پہ کھڑے ہو جاؤ, ویسے حرم کے باہر کھڑے ہو جاؤ, نہیں, اندر آ کے صفیں پوری کرنے کی کوشش کرو. ہاں اگر صفیں چلی جا رہی ہیں تو جہاں تک چلی جائے کوئی حرج نہیں, باقی حج کے دنوں میں جو قصر کا مسئلہ ہے وہ باقی آئمہ کے نزدیک نسخ میں شامل ہے. وہ کہتے ہیں کہ بھائی جیسے باقی مناسک ہیں نماز دو رکعت پڑھی جائے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نماز علیحدہ فرض ہے اور حج الگ فرض ہے, اور حضور پاک چونکہ مدینہ سے تشریف لائے تھے اس لیے انہوں نے دو پڑھی. بہرحال اللہ تمام آئمہ کرام پہ کروڑ رحمتیں فرمائے. یہ فاتحہ دلانا جو ہمارے ہاں رواج بن گیا ہے کہ کھانا لاؤ فاتحہ دم پہلے پڑھیں گے پھر ختم کریں گے, یہ بدعت ہے. عمرہ کرنے کے بعد بال اس طرح پھروائیں, اگر اس طرح نہ پھروائیں اور بال بڑے ہیں تو چوتھا حصہ سارے سر کے بالوں کا کٹ جائے, دو تین جو بال کاٹتے ہیں دم پڑ جاتی ہے. لباغ سے ہم جو دعائیں کرتے ہیں کون کون سی قبول ہوتی ہیں؟ سب قبول ہوتی ہیں, شریعت کے خلاف نہ ہوں. کوئی دعا بھی یاد رکھو خالی نہیں جاتی, یا تو جو ہم مانگتے ہیں وہ مل جاتا ہے, یا اس دعا کے بدلے میں کوئی آنے والی مصیبت کو اللہ ٹال دیتے ہیں, یا اس دعا کو ذخیرہ بنا دیا جاتا ہے, اس کے بدلے میں ثواب ہمیں قیامت میں ملے گا. تو کوئی دعا خالی تو جاتی ہی نہیں. عذاب قبر سے محفوظ رہنے کے لیے کون سا عمل کیا جائے؟ سب سے بڑا عمل جو ہے اتباع سنت محمد مصطفیٰ ہے, کہ عقیدہ اپنا ٹھیک کر لیں, فرائض اللہ کی پابندی کریں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چلنے کی پوری پوری کوشش کریں, اور نمازوں میں عذاب قبر سے پناہ مانگیں. اللہ تبارک و تعالی خاتمہ ایمان پہ فرما دیں گے تو قبر خود بخود روشن ہو جائے گی. اگر کوئی مر جائے تو اس کے لیے قرآن خانی, یہ جو ہم نے خانی بنائی ہے نا یہ ساری خیانت سے ہے, کل خانی, قرآن خانی, فلاں خانی, فلاں خانی, یہ خان جو لفظ جو ہے نا اس کا معنی ہوتا ہے خیانت. تو یہ بالکل بدعات ہیں, ہم نے گھڑی ہوئی ہیں. اگر کوئی فوت ہو گیا اس کی اولاد پڑھتی ہے, دوست پڑھتے ہیں, لاکھ دفعہ پڑھے اللہ ثواب دیں گے. جس محلے میں رہتا ہوں خدا کی شان ہے کہ اس مسجد میں جتنی بھی مسجدیں ہیں ان سب میں امام جو ہیں وہ بدعت والے ہیں, ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. اب اپنی جماعت کا بندوبست کریں, کہیں دو چار آدمی اکٹھے ہو کے نماز پڑھ لیا کریں, کیونکہ اہل بدعت کے پیچھے نماز پڑھنا جو ہے بالکل منع ہے. میرے محبوب کی حدیث مبارک ہے کہ من وکر صاحب بدعت فقد اعان علی حدم الاسلام او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. حضور نے فرمایا جو کسی بدعتی کی عزت کرتا ہے وہ اللہ کے دین کو گرانے والا ہے. تو جب ہم اس کو امام بنائیں گے تو اس سے بڑی عزت کیا ہوگی, اور پھر جب اس کا اپنا عقیدہ ٹھیک نہیں ہے تو نماز کیا ہوگی؟ اگر شوہر کے کہنے پر بیوی شرعی پردہ نہ کرے تو شوہر کیا کرے؟ تمہیں کھانا تو پکا دیتی ہے نا, باقی تمہارے سارے کام کر رہی ہے, یہی پردے والا کیوں نہیں کرتی؟ معلوم یہ ہوتا ہے کہ اس میں کچھ تمہاری نیت میں گڑبڑ ہے. اور اگر کوئی عورت جو ہے وہ اسلام کے حکم کا انکار کر دے تو اس کو گھر میں رکھنے کی ضرورت ہی نہیں. ایک آدمی نے کہا کہ حضور کے کرتے پہ بلی سو رہی تھی, حضور نے کرتا کاٹ دیا, بلی کو نہیں, تو جاہلوں کی باتیں گھڑی ہوئی ہیں.
جدے سے آنے والوں کے لیے طواف افضل ہے یا عمرہ؟ کیونکہ وہ بھی میقات کے اندر ہیں جدے والے، ان کا حکم بھی وہی ہے جو مکے والوں کا حکم ہے، ان کے لیے بھی افضل یہ ہے کہ وہ زیادہ طواف کریں۔ لیکن اگر جدے سے احرام باندھ کے عمرہ کرنا چاہتے ہیں تو جائز ہے، ورنہ جتنی دیر عمرے میں لگاتے ہیں اتنی دیر طواف میں لگائیں۔ اگر طواف عصر کے بعد ختم ہو گیا ہے تو حنفی مسلک میں اس کی دو رکعت مغرب کے بعد پڑھیں، اور امام شافعی اور امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک حرم میں ہر وقت دو رکعت جائز ہیں۔ کہ اللہ تبارک و تعالی عالم الغیب ہیں، اور اللہ کے انبیاء اور اولیاء جو ہیں وہ عالم الغیب نہیں ہیں، اور جو عالم الغیب ہیں تو وہ پوچھتے نہیں ہیں۔ لیکن اللہ نے تو موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا تھا کہ وما تلک بیمینک یا موسیٰ، تو یہ سوال جو ہے اس لیے نہیں ہوتا، ایک سوال ہوتا ہے بربنائے جہل، اللہ جہل سے پاک ہے، ایک سوال ہوتا ہے بربنائے استفہام، سمجھانے کے لیے کہ آدمی دیکھے نا، ایک آدمی کے ہاتھ میں اینک ہے، اگلا کہہ رہا ہے تمہارے ہاتھ میں کیا ہے، جانتا ہے کہ اینک ہے، مقصود ہوتا ہے کہ اس کو تنبیہ ہو جائے، وہ یاد کرے، سمجھ لے، اچھی طرح دیکھ لے، کیونکہ اسی کو تو اللہ نے معجزہ بنانا ہے۔ اس لیے وہ تو آدم علیہ السلام کو سمجھانے کے لیے تقریری سوال ہے، وہ اس لیے تو نہیں کہ اللہ نہیں جانتے تھے، یا قیامت والے دن اللہ تمام انبیاء کو کھڑا کر کے پوچھیں گے کہ ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا انك انت علام الغیوب، کہ اللہ ہمیں کیا، آپ کو سب پتا ہے، لیکن وہ سوال اس لیے ہوتا ہے کہ دنیا دیکھ لے کہ نبی بھی سوال میں کھڑے ہیں۔ عورت کے لیے اندر چولی پہنائی جاتی ہے، بس مرد کو نہیں پہنائی جاتی، اور کچھ نہیں، مرد کو غسل دینے کا وہی طریقہ ہے جو عام غسل کا ہے، اس کو باقاعدہ استنجا کرائیں گے، وضو کرائیں گے، پھر غسل دیں گے۔ مدرسے میں زکوٰۃ کے پیسے دے سکتے ہیں، بالکل دینے چاہیے، اور مدرسے والوں کو بتا دیں کہ یہ زکوٰۃ کے پیسے ہیں تاکہ وہ اس کا خرچ زکوٰۃ کے مطابق کریں، حساب کر کے دیکھا ہے، بات جتنا زیادہ ہوتا گناہ اتنا زیادہ ہوتا، مجھے نہیں سمجھ آپ کیا کہنے چاہتے ہیں۔ اگر کسی آدمی نے اپنے ہاتھ سے شہوت مٹایا تو